جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود، فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميدان أرضه، ثم الصلاة والسلام على النبي المكي المدني الأمي القرشي الهاشمي الابتهي التهامي أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. حاضرین اکرامِ قدر، درس تفسیر قرآن کریم کے سلسلے میں یہ تیسرا جلسہ جس میں آپ حضرات ماشاءاللہ شرکت فرما رہے ہیں. سورۃ طلاق کی تفسیر کے عنوان سے خود آیات کی تلاوت، ان کا ترجمہ اور ان کی مختصر تفسیر کے ساتھ ساتھ علوم قرآن کے کچھ ایسے پہلو جو ہماری آنکھوں سے بظاہر پوشیدہ رہتے ہیں اور علوم دینیہ کی دوری کی وجہ سے ہم ان تک نہیں پہنچ سکتے ہیں، ان کے اوپر کچھ شعائیں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ قرآن کریم کا ہمارے اوپر فرض کیا ہے، اور جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں تو کیا صرف پڑھنا ہی فرض ہے، یا نہیں پڑھنے کے بعد اس کو سمجھنا اور سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنا اور پھر یہیں پر رک نہ جانا بلکہ دوسرے کو اس کی توفیق کی دعا اور کوشش کرتے رہنا کہ وہ بھی قرآن کو پڑھے، اس کو سمجھے اور اس پر عمل کر کے اس قرآن کے حق کو ادا کرے. اور جو سب سے چھوٹا سا حق قرآن کا جو بار بار آپ کے سامنے بیان ہو رہا ہے وہ ہے 50 آیتوں کی روزانہ تلاوت، کے امام فرماتے ہیں کہ ہر روز 50 آیتیں کم سے کم قرآن کی تلاوت کی جائیں، اور جب عادت ہو جائے کہ 50 آیتیں آپ صرف عربی پڑھ رہے ہیں تو پھر کچھ دنوں کے بعد اس کا ترجمہ، اور پھر اگر آپ کو وقت ملتا ہے تو پھر ان 50 آیتوں کی تفسیر بھی کم از کم جو چھوٹی مختصر تفسیر ہو اس پہ نگاہ ڈالی جائے تاکہ معلوم ہو کہ قرآن ہمیں کیا حکم دے رہا ہے. کیونکہ آج کے جو حالات ہیں زمانے کے، اور بقول امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کہ آخر الزمان میں ایمان کا دل میں محفوظ رکھنا کہیں زیادہ سخت ہوگا اس سے کہ انسان اپنی ہتھیلی پہ ایک جلتا ہوا انگارہ رکھے. یعنی ہتھیلی پہ اگر انگارہ رکھ رہا ہے تو یہ آسان ہے، لیکن ایمان کا دل کے اندر محفوظ رکھنا یہ زیادہ سخت ہے. ہاتھ پہ جب انگارہ ہوتا ہے تو اعلیٰ حالت کیا ہوتی ہے، جب جلنے لگتا ہے تو ہم اچھال دیتے ہیں، اور پھر جب وہ واپس آتا ہے تھوڑی دیر رکھتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ جب اس انگارے نے ہم کو جلانا شروع کیا اس کی تپش ہمارے لیے زیادہ اذیت ناک ہوئی تو پھر ہم اس کو ہوا میں اچھالتے ہیں کہ کچھ دیر کے لیے ہمیں آرام مل جائے. تو یہی عالم آخر الزمان میں ایمان کا دلوں کے اندر ہوگا، یعنی ایک پل کے لیے ہمارے دلوں میں ایمان آئے گا اور کوئی دوسرا آ کے ایک نئی بات آپ کو بتا کے چلا جائے گا اور ایمان خارج ہو جائے گا، اور پھر ایک بات آپ کے ذہن میں آئے گی، آپ پھر کسی چیز کے اوپر ایمان لے کے آئیں گے، اور پھر کوئی آئے گا اور کچھ ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ آپ کا ایمان آپ سے دور ہو جائے گا. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ دشمن کی جو پوری طاقت اس وقت لگی ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ کسی بھی طرح سے مسلمانوں کو اور بالاخص جوانان شیعہ کو، یعنی نوجوان کو، جو شیعہ نوجوان ہیں ان کو ان کے مذہب سے دور کیا جائے، اور جب وہ مذہب سے دور نہیں کر سکے ہیں تو خود مذہب میں خرافات انہوں نے شروع کر دی ہیں،
کہ مذہبی چیزوں کو رسم اور رواج کی طرح سے استعمال کیا ہے اور اس طرح سے ترویج دی جا رہی ہے کہ مذہب کا تعلق صرف ایموشن سے ہے، دل سے ہے، عقل سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آپ عقلانی باتیں ان کو بتانے کی کوشش کریں گے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اسلام میں عقل نہیں لگائی جا سکتی. جبکہ یہ مقولہ کہ اسلام میں عقل نہیں لگائی جا سکتی، یہ ہمارے دوسرے بھائیوں کے یہاں ہے. ہمارے یہاں دین میں عقل لگانی ہے. عقائد جن کو ہم توحید، عدالت، نبوت اور اس کے بعد امامت و قیامت سے تعبیر کرتے ہیں، اس میں تقلید حرام ہے. اس میں آپ کو عقل سے ہی اللہ کی وحدانیت کو پرکھنا ہے، اس سے آپ کو اللہ کی عدالت کو عقل سے ہی طے کرنا ہے. اس نے انبیاء کو بھیجا ہے، یہ بات انبیاء کی ضرورت کیوں ہے، اور اس نے ان کو بھیجا ہے کہ ہماری ہدایت کریں، یہ بات عقل سے ثابت ہونا چاہیے. اور جب نبوت کا راستہ بند ہو جائے تو پھر ایک دریچہ امامت کو کھولا جائے، اور اس کی ضرورت ہے، اس کو بھی آپ کے پاس عقلانی اعتبار سے حل ہونا چاہیے. اور پھر اس کے بعد جب امامت کا سلسلہ ختم ہونے لگے گا اور آخری امام آ کر اپنی ذمہ داری نبھا کر دنیا سے چلے جائیں گے، تو پھر روز قیامت اور روز محشر ہوگا، اور جس دن حساب و کتاب ہوگا تو یہ روز محشر بھی آپ کو عقلانی طور پہ معلوم ہونا چاہیے. اس میں کسی کی تکلیف نہیں ہے. یعنی کسی نے آپ سے کہہ دیا کہ اللہ ایک ہے اور آپ نے بس مان لیا، تو اس کی اسلام میں کوئی ارزش نہیں ہے، بلکہ آپ کے لیے خود یہ حل ہونا چاہیے کہ اللہ ایک ہے. کیونکہ جب آپ کسی کے کہنے سے اللہ کو ایک مانیں گے، تو اگر ایک کے کہنے سے اللہ کو ایک مان لیں گے تو دو کے کہنے سے آپ کیا کریں گے؟ اللہ کو دو مان لیں گے. پھر تین کے کہنے سے اللہ کو تین مان لیں گے. لہذا عقائد میں تقلید کی بحث جب کی جاتی ہے تو عقائد میں تقلید حرام ہے. جس طرح سے فروئے دین میں آج کے عالم میں تقلید واجب ہے، عقائد میں تقلید حرام ہے. کہ آپ آیت اللہ سیستانی کے کہنے کی وجہ سے اللہ کو ایک نہیں مان سکتے، آپ آیت اللہ خامنائی کے کہنے کی وجہ سے اللہ کو عادل نہیں مان سکتے، مگارم شیرازی کے کہنے کی وجہ سے آپ نبوت اور امامت کا عقیدہ نہیں بیان کر سکتے، بلکہ آپ کے لیے وہ عقلانی طور پہ ہونا چاہیے. اب اس میں دو صورتیں ہیں. جب یہ باتیں کی جاتی ہیں تو بہت سے لوگ کہتے ہیں اس کا مطلب تو یہ ہے کہ جو اب تک ہم مانتے چلے آ رہے تھے اپنے والدین کے کہنے سے یا اپنے گھر کی عادت کے تحت، تو وہ خراب ہو گیا، وہ غلط ہو گیا. نہیں، وہ غلط نہیں ہے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ عقلی طور پہ آپ کے لیے ثابت ہو، یہ اس موقع پہ ہے کہ جب آپ کے اندر شبہات پیدا ہوں، جب آپ کے اندر اعتراضات پیدا ہوں، جب خود دماغ اس بات سے قبول کرنے سے قاصر ہو کہ اللہ ایک ہے بھی یا نہیں ہے. ایک وقت یہ کہ ہمیں شکی نہیں ہوتا اللہ کی وحدانیت میں، اتنا ہمارا رچا اور بسا ہے اللہ کا وجود اور اس کی وحدانیت اور اس کی عدالت کہ ہمیں اس پہ شک نہیں ہوتا. ہزار لوگ بھی آ کے ہمارے سامنے نئی نئی باتیں کریں اور اللہ کی صفات کو کسی کے حوالے کریں، ہمارے ایمان میں کوئی کمی ہونے والی نہیں ہے. تو اگر اس جگہ کے اوپر ایمان پہلے سے ہے تو اب آپ کو عقلانی طور پہ اس کو ضروری نہیں ہے کہ حاصل کریں. یہ جو عقلانی طور پہ ثابت ہونا چاہیے، یہ اس کے لیے ہے کہ جس کے ذہن میں وسواس اٹھتے ہیں، سوال اٹھتے ہیں، شبہات اٹھتے ہیں کہ پتہ نہیں ہے بھی یا نہیں ہے، پتہ نہیں اللہ عادل ہے بھی یا نہیں ہے، اس نے نبیوں کو بھیجا بھی ہے یا نہیں ہے، یا معاذ اللہ خدا نخواستہ یہ سب پیغمبر اسلام کا ایک بنایا ہوا ڈھونگ تھا جو یزید نے کہا تھا دربار شام میں، لہبت ہاشمیون و الا فلاح. یہ جو سب بیان کیا گیا ہے یہ بنی ہاشم نے تم سے کھیل کیا ہے، بھلا جا نبی، نہ کوئی نبی آیا اور نہ کوئی وحی آئی، یہ سب جو ہے وہ اڑایا ہوا تھا. تو اس کے کہنے کی وجہ سے بہت سے لوگ اس کی باتوں میں آ گئے. کیوں؟ کیونکہ ان کے لیے عقلانی طور پر نبوت ثابت نہیں تھی، عقلانی طور پر ان کے لیے عدالت ثابت نہیں تھی. اور دلیل کیا ہے؟ کہ انہی افراد نے امام کی اور امام کے ساتھیوں کی شہادت میں حصہ لیا ان کو قتل کرنے میں، کہ جو اس مسلک کے تھے کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں رسالت پہ شک کیا ہے، کبھی حدیبیہ میں، کبھی ہجرت میں. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب شبہ ہو تو پھر عقلانی طور پر اس کو حل ہونا چاہیے، ورنہ معاملہ کہیں نہ کہیں جا کے پھنس جاتا ہے. لہذا ضروری یہ ہے کہ ہماری آشنائی قرآن سے بہت زیادہ ہو، ہم قرآن سے زیادہ اپنا تعلق رکھیں. جس طرح سے ہم اپنے ائمہ سے تعلق رکھتے ہیں، اس طرح سے قرآن کا بھی حق ہے کہ ہم ان سے اپنا تعلق رکھیں. ہم جب امام حسین کی بات ہوتی ہے تو روتے ہیں، مولا کائنات کی فضائل کی بات آتی ہے تو ہماری رگیں پھڑکنے لگتی ہیں، اور یہ تقاضا ہے شرافت کا، ہونا چاہیے. اسی طرح سے جب قرآن کی بات ہو تو بھی ہمارے دلوں کے اندر ایک امنگ جاگنا چاہیے، کیونکہ یہ بالکل برابر ہیں اہل بیت کے. پیغمبر فرما کے گئے، میں تمہارے درمیان دو گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اہل بیت ہے اور دوسرا قرآن ہے. تو اس قرآن کا درجہ کسی بھی حالت میں اہل بیت سے کم نہیں ہو سکتا. میں نہیں کہہ رہا ہوں زیادہ ہے، لیکن کم نہیں ہے، کیونکہ پیغمبر بتا رہے ہیں کہ میں دو وزنی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اہل بیت اور ایک قرآن. تو گویا یہ ہم پلہ ہیں، یہ برابر ہیں. لہذا قرآن سے بھی ہمارا تعلق رہنا چاہیے، کم از کم ہم اس کے الفاظ کی نورانی اور باتوں سے. بلکہ کہا جاتا ہے، حدیث ہے کہ جب تم یہ چاہو کہ تم اللہ سے باتیں کرو، دو باتیں ہوتی ہیں، جب آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ سے بات کریں تو آپ نماز پڑھا کریں، لیکن جب یہ چاہیں کہ اللہ آپ سے باتیں کرے تو پھر آپ قرآن پڑھا کریں، کیونکہ قرآن میں باتیں کرنے والا اللہ ہے اور سننے والے آپ ہیں. بظاہر آپ پڑھ رہے ہیں لیکن یہ باتیں اللہ کہہ رہا ہے.
اور نماز میں آپ اپنی بات اللہ تک پہنچاتے ہیں، سبحان ربی العظیم و بحمد، سبحان ربی العلیٰ و بحمد. تو ایک معاملے میں یہ اہل بیت سے کمتر نہیں ہے اور دوسرے معاملے میں یہ نماز سے کمتر نہیں ہے، لہذا قرآن کے اوپر ہماری توجہ ہونی چاہیے. سورۃ طلاق کی 3 آیتیں ہم نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی تھیں اور اس کی مختصر تفسیر آپ کے سامنے پیش ہوئی. اب اس کے بعد جو چوتھا مسئلہ ہے وہ عدت کا معاملہ ہے کہ ایک بار تو یہ ٹھیک ہے آپ نے بتایا کہ طلاق رجعی ہو جائے گی ان کی کہ جو طلاق دے دیتے ہیں اور پھر وہ 3 مہینے کا کی مدت ہوگی اس میں رجعت ہو سکتی ہے اور پھر نہیں ہوگی تو طلاق بائن ہو جائے گا، یہ عام عورتوں کا سلسلہ ہے. لیکن واللہ یئسنا من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتہن 3 اشہر. لیکن وہ عورتیں کہ جن کا سن نکل چکا ہے، جن کی عمر ہو چکی ہے، کیسی عمر ہو چکی ہے، یعنی جوانی کا عالم ختم ہو چکا ہے اور اب ان کے اوپر بزرگی آ گئی ہے، اور اس زمانے کو کہتے ہیں یا ایسا ہو جانا کسی عورت کا جب وہ زمانہ ختم ہو جاتا ہے کہ اب وہ ماں بن سکے، تو اس دور کو کہتے ہیں عربی میں یا ایسا ہو جانا. تو اگر کوئی یا ایسا عورت ہو اور اس کا شوہر اس کو طلاق دے دے تو پھر اس کی کیا عدت ہوگی؟ کیونکہ عدت کے لیے شرط پہلے یہ بتائی گئی تھی کہ 3 پاکیزگی ہیں، 3 مہینے وہ نجاست کے ایام گزرے ہیں اور جب وہ پاک ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد اس کی عدت ختم ہو جائے گی. لیکن جو یا ایسا ہے جو نجیسی نہیں ہوتی اب، تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ کیا اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی عورت ہو اور اس کا طلاق ہو جائے تو پھر وہ 3 مہینے صبر کرے گی، یعنی 3 مہینے اس کی عدت کا زمانہ ہے کہ شوہر اس کو اپنے گھر میں رکھے گا، اس کے کھانے کا خرچ اٹھائے گا، اس کے رہنے کا خرچ اٹھائے گا، اس کی تمام ضروریات کا خرچ اٹھائے گا. جب 3 مہینے کامل ہو جائیں گے اور اگر یہ رجوع نہیں کرتا ہے تو پھر اپنے آپ سے وہ طلاق میں بدل جائے گی اور پھر یہ اس سے رجوع نہیں کر سکتا مگر یہ کہ دوبارہ نکاح کرے. پچھلی بحث میں ایک حلالے کا تذکرہ آیا تھا اور میں نے کہا تھا کہ ہمارے یہاں حلالے کی نوبت آتی ہی نہیں ہے، اس لیے کہ اتنا کوئی بے حیا نہیں ہوتا، اور حلالہ رکھنے کا ایک مقصد آج میں پڑھ رہا تھا تفسیر نمونہ میں آیت اللہ مکارم شیرازی کی، کہ اس میں سبب بھی یہی بتایا کہ جو حلالہ کی ایک آیت آئی ہے سورہ بقرہ میں، وہ پیغمبر کہتے ہیں اسی لیے آئی ہے کہ کوئی بھی غیرت مند انسان یہ کام نہیں کرے گا کہ اس کی زوجہ کسی دوسرے مرد کے پاس جائے اور وہاں شادی کرے اور پھر اس کے بعد جو ہیں وہ حالات جو زن و شوہر کے ہوتے ہیں ان میں مبتلا ہو اور پھر یہ اپنے گھر لے کے آئے، تو اتنا بھی حیا کوئی نہیں ہوتا. لہذا حلالہ رکھا تو گیا تھا اس لیے تاکہ انسان اپنی غیرت کی وجہ سے اس کے مقدمات کو بند کر دے، یعنی طلاق ہی نہ کرے. لیکن آج وہ ایک ذریعہ بن گیا جس کو دیکھیے صاحب وہ حلالہ کر رہا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ کورٹ کے اندر کیس چل رہے ہیں اور پارلیمنٹ کے اندر قانون بن رہا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ ہمارے یہاں جو ہوتا ہے وہ کیا ہے، بہت بعد میں حلالے کی نوبت آتی ہے. بعض افراد کا یہ خیال تھا کہ حلالہ صرف ہمارے اہل سنت بھائیوں کے یہاں، شیعوں کے یہاں نہیں ہے، اسی لیے بعد میں کسی نے مجھ سے کہا تھا اس کی وضاحت کر دیجیے گا، اگرچہ خود ان کو معلوم ہے لیکن سب کو معلوم ہو جائے. تو ہمارے یہاں بھی حلالہ ہے اور بالکل وہی حلالہ ہے جو ان کے یہاں ہوتا ہے کہ شوہر چھوڑ دے گا تو پھر دوسرے سے شادی کرنی ہوگی. اچھا اس میں بس فرق یہ ہے کہ ان کے یہاں ہے کہ شوہر ہی شادی کراتا ہے اور شوہر ہی اس کے بعد اس سے کہتا ہے کہ بھیا اتنے پیسے لے لو ان سے شادی کر لو اور 2 دن کے بعد تم چھوڑ دینا. ہمارے یہاں حلالہ ہوتا ہے ایک تو بہت آخر میں ہے، کب ہوتا ہے وہ میں بیان کروں گا، اور اس میں شوہر کا بیچ نہیں ہے، عورت اپنی مرضی سے اب آزاد ہو گئی، وہ جس سے چاہے شادی کر لے. اور جب اب اس نے شادی کرنے میں اس کی عورت کو اختیار تھا کہ اس نے شادی کی، اب اس کو طلاق دینے کا اختیار اس کے دوسرے شوہر کو ہے کہ اگر وہ دینا چاہے گا طلاق تو وہ دے تب یہ آ سکتی ہے اس کی طرف، اور اگر وہ نہیں دینا چاہتا تو اسلام اس کو مجبور نہیں کرتا ہے، اس نے عقد کیا ہے، وہ کیوں طلاق دینے لگا؟ تو ہمارے یہاں حلالے کی نوبت نہیں آتی ہے، اور اگر آتی ہے تو وہ بہت بعد میں. تو ہوتا ہے ہمارے یہاں حلالہ کب ہوتا ہے سوال یہ. ہمارے اہل سنت بھائیوں کے یہاں ایک ہی نشست میں وہ کہتے ہیں طلاق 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 اور یہ طلاق بائن 3 ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ صاحب اب اگر رجوع کرنا ہے تو ایک حلالہ ہوگا. ہمارے یہاں کیا تھا کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات نامساعد بنتے ہیں کہ ایک انسان اپنی زوجہ کو طلاق دے تو پہلی فرصت میں وہ اس کو طلاق دے گا، اور یہ صرف اردو میں طلاق کہنے سے طلاق نہیں ہوگا بلکہ اس کے لیے خاص طریقے کا ایک صیغہ ہے، جیسے نکاح کا صیغہ ہوتا ہے ویسے طلاق کا صیغہ ہوگا. اور شرط یہ ہے تمام مراجع کے نزدیک کہ وہ صحیح عربی میں صیغہ پڑھا جائے، اس میں طالق ایک لفظ ہے تو الف لام قاف، تو اگر یہ طالق تو سے نہیں کہا گیا تے سے کہا گیا تو کہا تب بھی طلاق نہیں ہوگی. یعنی اتنی یہ احتیاط ہے، ایک تو یہ کہ آپ دے نہیں سکتے صیغہ ہے، اور جب آپ دیں گے تو پھر یہ تے اور تو کا مسئلہ ہے اور قاف اور کاف کا مسئلہ ہے. یہاں تو کوئی بھی جو ہے وہ ایرا غیرہ جس کا شکر ہے شوربہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا وہ بھی طلاق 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 کہہ کے بیوی کو گھر سے بھگا دیتا ہے، جبکہ ہمارے یہاں کیا ہے نہیں ایسا نہیں ہے، آپ کو الفاظ کی ادائیگی کرنی ہے، اور پھر صرف الفاظ کی ادائیگی نہیں ہے، 2 گواہ ہونے چاہیے جن کے سامنے آپ نے طلاق دیا. اب جب یہ طلاق ہو گئی تو اب اس کو گھر سے نہیں بھگا سکتے بلکہ 3 مہینے آپ کے گھر میں رہے گی. اس 3 مہینے کے عالم میں اگر آپ کا دل منقلب ہوتا ہے، آپ کی زوجہ کا کچھ اخلاق بدل جاتا ہے یا وہ حالات ختم ہوتے ہیں تو اب آپ رجوع کر لیتے ہیں بغیر کسی نکاح کے، بغیر کسی حلالے کے آپ رجوع کر لیتے ہیں. آپ نے رجوع کر لیا، بات ہی ختم ہو گئی، یہ طلاق ہوئی نہیں گویا، کیونکہ جو آپ کو ایک گریس پیریڈ ملا تھا آپ نے اسی کے بیچ میں دوبارہ رجعت کر لی. اور شرط نہیں ہے رجعت کے لیے کہ وہ حالات بھی
گزریں جو زن و شوہر پہ گزرتے ہیں، صرف ہاتھ پکڑ کے کہہ دیا کہ بھائی ہم سے غلطی ہو گئی اور ہم اب پھر ساتھ میں رہنا چاہتے ہیں، نہیں یہ بھی نہیں کہنا چاہ رہا، صرف ایسا کہہ دیا، مجھ سے کہہ دیا کہ لاؤ اچھا جاؤ کھانا پکاؤ بہت دن ہو گئے، تو صرف یہ لفظ کہنا کہ جاؤ کھانا پکاؤ یعنی یہ راضی ہو گیا ہے، جو بات ہوئی تھی وہ ختم ہو گئی، یہیں سے طلاق ختم ہو گئی، اردو میں اس نے کہا ہے کہ جاؤ کھانا بناؤ مجھے بھی کھلاؤ، بات ختم ہو گئی، طلاق ختم ہو گئی، ہمارے یہاں طلاق نہیں ہے۔ کب ہوتی ہے طلاق؟ کہ جب 3 مہینہ مسلسل گزر جائے اور اب گزرنے کے بعد یہ ہو گئی ہے، ابھی تک اس نے رجعت نہیں کی، اب یہ اس کے اوپر زن جو ہے وہ عورت حرام ہو جائے گی، عورت اپنے گھر چلی جائے گی۔ جب وہ چلی گئی اور اب 1-2 مہینے کے بعد جب عدت کا زمانہ گزرنے کے بعد اس کو یہ ہوش آئے کہ نہیں میری بیوی تو بہت اچھی تھی، مجھے اس کو بلانا چاہیے، اب اگر یہ چاہے کہ اس کو بلائے تو اب اسے کیا کرنا پڑے گا؟ دوبارہ اسی عورت سے نکاح کرنا پڑے گا، اب بھی حلال ہمارے یہاں نہیں ہے جبکہ وہ اپنے گھر جا چکی ہے، اب کیا کرے گا؟ وہ نکاح کرے گا، نکاح کر کے وہ اپنے گھر میں لے آیا، 1-2 برس تک رکھا، پھر اس کو غصہ آ گیا اور پھر اس نے طلاق دے دیا، طلاق دینے کے بعد پھر ابھی دوسری طلاق ہے، لہٰذا گھر سے نہیں بھگا سکتا، پھر وہی 3 مہینے کا پیریڈ ہے، اس 3 مہینے کے بیچ میں پھر یہ چاہے رجوع کر لے، پھر نہ کسی نکاح کی ضرورت ہے نہ کسی حلالے کی ضرورت ہے، لیکن 3 مہینے گزر گئے اور پھر اس نے طلاق دے دیا، یعنی طلاق بائن دوبارہ یہ طلاق دے رہا ہے۔ اب اس کے بعد جب دوسری بار بھی پکی طلاق ہو گئی تھی، پھر اس کو خیال آیا کہ مجھے تو کوئی اور اب مل بھی نہیں رہی ہے، چلو پھر اسی سے شادی کر لی جائے، اب یہ دوبارہ اس سے نکاح کرے گا، آپ سمجھ رہے ہیں نہیں کتنی بات میں ہمارے یہاں؟ ابھی تک کوئی حلالے کا تذکرہ نہیں ہے، 4 طلاق ہو چکی ہیں تقریباً، لیکن ابھی کوئی حلالے کا تذکرہ نہیں، پھر یہ نکاح کر کے گھر میں لے آئے گا، اب اگر یہ اس کو پھر طلاق دے دیتا ہے تو اب یہ تیسری طلاق کہلاتی ہے، کہ 2 طلاق باقاعدہ کامل ہو گئی اور ابھی اس نے تیسری بار طلاق دی، اب اگر یہ چاہے گا کہ رجوع کرے تو پھر شرط ہے کہ اب ایک معلل پیدا کرے، ایک حلالہ کرنے والا، وہ بھی خود نہیں پیدا کر سکتا، اب عورت آزاد ہے کہ وہ اپنے گھر جائے، چاہے تو وہ ایسے ہی اپنی زندگی گزارے اور اس کو لات مار دے، اور چاہے تو وہ کیا کرے اپنی دوسری شادی کر لے، اور جب اس نے اگر دوسری شادی کر لی تو اب وہ اپنے شوہر کو مجبور نہیں کر سکتی ہے کہ تم مجھے طلاق دو تاکہ میں اپنے پہلے شوہر کے پاس جاؤں، وہ دوسرے شوہر کا اختیار ہے کہ اگر اس سے کوئی بات چیت ہو گئی یا وہ اس نے چھوڑ دیا تو اب یہ شوہر دوبارہ اس سے نکاح کر سکتا ہے، اس کو حلالہ کہتے ہیں ہمارے یہاں، ہمارے یہاں یہ نہیں ہے کہ جا کے بھیج دیا ایک رات گزار کے آؤ تاکہ ہم کل پھر تم سے شادی کر لیں، خلا، ہاں ہاں وہ خلا ہو جائے گا، وہ وہی ہے، وہ وہی حکم ہے، اگر وہ چاہے تو خلا لے، لیکن پھر خلا دیکھیں 3 چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے طلاق، ایک ہوتی ہے خلا اور ایک ہوتی ہے مبارات، ان تینوں کا کام ایک ہی ہے، زن و شوہر میں جدائی، مگر فرق یہ ہوتا ہے کہ طلاق کا پورا حق ہوتا ہے مرد کو، عورت طلاق نہیں لے سکتی، بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ یہ عورتوں پہ ظلم ہے صاحب، مرد کو کیسے حق ہو گیا کہ وہ طلاق لے لے، عورت کیوں نہیں طلاق لے سکتی؟ تو دوسرا اس کا پہلا جواب یہ ہے کہ عورت کو اختیار ہے خلا کا، وہی طلاق ہے، نام بدل جاتا ہے، آپ کو شرطوں کے ساتھ میں بیان کروں گا، لیکن یہ جو پہلی مرتبہ طلاق کا لفظ آتا ہے اور یہ شوہر کو جو حق دیا گیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ عادل ہے، اللہ عادل ہے، آپ کہیں گے اس میں عدالت کا کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جس وقت عقد ہوتا ہے، آپ نے ہزاروں عقد میں شامل ہوئے ہوں گے، بقول کسی کے ایک بڑا مشہور محاورہ بھی ہے، شادی نہیں ہوئی بارات بہت گئے ہیں، تو بہت سے لوگ یہاں پہ ایسے بھی ہیں ابھی شادی، بہت سے نے شاید ایک ہی ہیں کہ ان کی بھی شادی نہیں ہوئی ہے لیکن بارات بہت گئے ہوں گے، تو وہاں پہ جو 2 مولوی آپس میں وکیل ہوتے ہیں زن و شوہر کے، وہاں پہ شوہر کا جو وکیل ہوتا ہے مرد کا، وہ کہتا ہے ان کہتو موکل لتی موکل اکال المہر المعلوم، اور وہ جو تمام سہرے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ میں نکاح میں لانا چاہتا ہوں اپنے موکل کو، تمہاری موکلہ سے، یعنی عورت کے وکیل سے کہہ رہا ہے میں لانا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں، تو اب وہ قبول کرتا ہے، آپ نزاکت غور فرمائیں، اس میں شوہر قبول نہیں کرتا ہے نکاح کو، عورت قبول کرتی ہے، شوہر کہتا ہے میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اگر وکیل نہ ہو تو یہی ہوگا، میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، عورت کہتی ہے قبل تو میں نے قبول کر لیا تمہاری اس درخواست کو، میں نے قبول کر لیا اس درخواست، چونکہ معاملہ میری طرف سے شروع ہوا تھا، آپ متوجہ ہیں، معاملہ کیونکہ میری طرف سے، میں نے کہا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں اور اس نے قبول کیا ہے، چونکہ ابتدا میری طرف سے ہوئی ہے، لہذا توڑنے کا حق مجھے ہے، آپ کو نہیں ہے، آپ کو حق کیا تھا کہ آپ قبول نہ کرتے، یعنی لڑکی والے یا لڑکی جو ہے وہ قبول نہ کرتی، چونکہ اس کو اللہ نے نکاح کی قبولیت کا حق دیا تھا، لہذا مرد کو اس کو توڑنے کا حق دیا ہے، لہذا طلاق کا پہلا حق کس کے پاس ہے؟ مرد کے پاس ہے، ایسا نہیں ہے کہ مرد اس میں کوئی بہت زیادہ توانا ہو گیا یا اللہ نے زیادہ اختیار دے دیا، یہ توازن برقرار رکھا ہے، عورت کیونکہ قبول کرتی ہے، ابتدا مرد کی طرف سے ہوئی تھی، لہذا مرد کو یہ اختیار ہے کہ وہ اس کو توڑ دے، ورنہ عورت چاہتی تو قبول ہی نہ کرتی، یہ نکاح ہی نہ ہوتا، تو اب اس نے قبول کیا، لہذا لڑکی کی اجازت کے بغیر
وہی ہے، یعنی لڑکی جو اجازت دے رہی ہے وہی ہے قبل، تو کہ میں قبول کر رہی ہوں. جب اس سے کہا جاتا ہے تمہارا نکاح فلاں فلاں سے ہو رہا ہے اتنے مہر پہ، تو کیا تم چاہتی ہو کہ میں تمہاری طرف سے وکیل بن کے صیغے قبول کروں؟ تو وہ کہتی ہے ہاں، یعنی وہ کہہ رہی ہے کہ ٹھیک ہے جو مجھ کو لینے آیا ہے میں اس کے ساتھ جانے پہ تیار ہوں. اگر وہ رد کر دے تو پھر نکاح ہی نہیں ہے، وہ لاکن کہہ تو کہتا رہے، اگر قبل تو نہ ہو تو کچھ نہیں ہوگا. چونکہ قبول کا حق عورت کو دیا ہے، لہٰذا اس کو توڑنے کا حق مرد کو دیا کہ وہ طلاق دے سکتا ہے. واضح. لیکن اب دوسری چیز ہوتی ہے خلع. ایک موقع ایسا آیا کہ شوہر ناکارا نکل جائے اور زوجہ بہت اچھی ہو، اور اب وہ زوجہ کی زندگی ایک اجیرن بن گئی ہو اس کے ساتھ رہنے میں، اور اب وہ سمجھ رہی ہو کہ میرا اس کے ساتھ گزارا نہیں ہے اور طلاق کا حق اس کو ہے، تو اب کیا کرے گی؟ اب کہا یہ خلع لے سکتی ہے، یعنی یہ خود اپنی طرف سے کہہ سکتی ہے بھائی مجھے آزاد کر دو. خلع یعنی مجھے آزاد کر دو، خل سے آیا ہے، چھوڑ دینا، آزاد کر دینا، آزاد کر دو. اب خلع میں شوہر کو یہ دیکھ، اللہ عادل ہے، چونکہ اب یہ عورت چاہ رہی ہے آزاد ہونا، لہذا مرد کو یہ اختیار ہے کہ اس کی آزادی کی قیمت لگائے. وہ کہے گا ٹھیک ہے، اچھا اگر تم خلع چاہتی ہو ہم تو نہیں تمہیں چھوڑنا، تم چھوڑ کے جانا چاہتی ہو تو پھر ہم تمہارا مہر تم کو نہیں دے سکتے، جو مہر ہمارا تمہارے درمیان، حالانکہ اس کو پہلے ہی شب دینا چاہیے تھا، مکروہ ہے اور بعض وقت حرام تک ہے کہ آپ بغیر اس کے مہر کے اگر ان افعال کو انجام دیتے ہیں جو زن و شوہر کے درمیان ہوتے ہیں، تو بعض وقت وہ حرام کی کیفیت تک پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ وہ حق ہے اس کا مہر. لیکن بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ معاف کروا لیتے ہیں بہت سے لوگ چالاکی میں، کہ صاحب معاف کر دیجئے بعد میں کبھی دے دیں گے، پتہ نہیں کوئی دیتا بھی ہے یا نہیں دیتا ہے. لیکن دینا چاہیے، یہ رسم آپ لوگ ضرور شروع کریں. آپ لوگ 3-4-5-10 لاکھ روپے کی شادی تو کرتے ہی ہیں کم سے کم، آج کل 4-5 لاکھ تو میرا خیال ہے یوں ہی خرچ ہو جاتے ہیں شادیوں میں. تو 14,000-15,000 یا 50,000 بھی اگر مہر آپ اپنے بیٹے کا بیٹی کا رکھواتے ہیں یا بیٹے کی شادی کرتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اس 5 لاکھ میں 5.5 لاکھ خرچ کر لیں اور مہر فوراً دے دیں. اللہ بہت خوش ہوتا ہے اس وقت کہ جب کوئی شوہر اپنی زوجہ کو عقد کے وقت یا اس سے پہلے مہر دے دیتا ہے، اور پھر اس میں برکتیں آتی ہیں. اگر آپ اس موقع پر اللہ اور رسول کی بات مانتے ہیں تو یقیناً اس میں برکتیں بہت زیادہ پیدا ہو جاتی ہیں. تو بہرحال ایک یہ ہے کہ وہ اب مہر دیتے ہیں. تو اب خلع میں یہ ہوتا ہے کہ اس انسان کو، اس مرد کو یہ اجازت ہے، وہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم تمہارا مہر نہیں دے سکتے لہٰذا ہم تمہیں چھوڑ تو دیں گے مہر، مطلب وہ کہے ٹھیک ہے ہمیں مہر نہیں چاہیے، مجھے تم سے آزادی چاہیے. تو یہاں پر یہ ہوتی ہے خلع کہ مرد جو ہے وہ کچھ فدیہ لے لے، کچھ چیز لے لے اور اس کے عوض میں اس عورت کو چھوڑ دے. اس کے بعد ایک چیز ہوتی ہے مبارات. مبارات کیا ہے؟ مرد و زن میں شادی ہوئی، عورت اور آدمی میں، مرد نے دیکھا یہ عورت میرے فائدے کے لیے نہیں، یعنی یہ اس سے میری زندگی گزرنے والی نہیں، عورت نے دیکھا یہ مرد میرے لائق نہیں، یعنی اب دونوں طرف سے تنفر ہے، مرد عورت کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا، عورت مرد کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، ایسی صورت کو کہتے ہیں مبارات، کہ دونوں چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو چھوڑ دیں. اب یہاں پر بھی چونکہ دونوں راضی ہیں لہذا اب مہر کا بھی مسئلہ نہیں ہے، مہر اس کو دینا ہوگا کیونکہ یہ چاہ رہا ہے چھوڑنا، اور وہ عورت خود چاہ رہی ہے چھوڑنا، لہذا اس سے کہے گی کہ ٹھیک ہے بھائی تم جلدی سے صیغہ طلاق پڑھو تاکہ میں آزاد ہو جاؤں، اور اب یہ صیغہ طلاق پڑھ دے گا خود ہی اپنے وکیل سے پڑھوا دے گا اور یہ طلاق ہو جائے گی. لہذا یہ تین صورتیں ہیں طلاق کی. تو ہمارے یہاں میں نے کہا کہ طلاق میں گواہ ہے اور خلع میں بھی گواہ ہے، مبارات میں گواہ ہیں یقیناً ہیں. جب آپ دو لوگوں کو چھوڑ رہے ہیں، کیونکہ جس وقت نکاح ہوتا ہے اس وقت گواہ لیے جاتے ہیں، تو اب جب اس وقت گواہ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ میرے سامنے ہوا تھا، تو کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو کہیں میرے سامنے ٹوٹا تھا، ورنہ کوئی بھی کہہ دے گا صاحب ہم اس کو طلاق دے چکے ہیں، لوگ کہیں گے اپنے گھر جاؤ، تو یہ تو غلط ہو جائے گا. لہذا گواہ تو ہر دینی معاملے کے اندر موجود ہیں، اور یہ ایک کانٹریکٹ ہے جو میرج ہے ہمارے اسلام میں، یہ کانٹریکٹ ہے، ایک آدمی کرتا ہے دوسرا آدمی اس کو توڑ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اب کوئی یا ایسا عورت اگر ہے تو اس کی عدت کیا ہے کہ 3 مہینے گزر جائیں تو پھر یہ اپنے گھر جا سکتی ہے، اور اس کے بعد لم یحضن و اولاد الحمل. ہاں، اور اسی میں وہ عورتیں بھی شامل ہیں کہ جن کو ابھی وہ، بہرحال وہ بالغ ہیں، اگر بالغ نہیں ہے تو عدت ہی نہیں ہے، نابالغ کی شادی ہوئی اور شوہر نے اس کو طلاق دے دیا، چونکہ ابھی بلوغ تک ہی نہیں پہنچی ہے بچی، لہذا کوئی عدت ہی نہیں ہے، وہ اگلے دن چاہے تو دوسرا نکاح کر سکتی ہے. لیکن بعض ایسی عورتیں ہوتی ہیں کہ بالغ تو ہیں لیکن ان کے وہ ایام شروع نہیں ہوئے ہیں ابھی، کہ جو ایام خاص ہوتے ہیں، ایسی صورت میں قرآن کہتا ہے کہ ان کا بھی وہی حکم ہے یا ایسا والا، کہ یہ بھی 3 مہینے انتظار کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ آزاد ہو جائیں گے. حالانکہ اس میں قرآن کی آیت تو یہ ہے مگر فتوے الگ الگ ہیں، ہر مرجع نے اپنے طریقے سے اس کو، اس کی احادیث جو اس کی تفسیری احادیث ہیں ان کو بیان کیا ہے اور الگ الگ فتوے دیے ہیں، اس کو ہر انسان کو اپنے مرجع کی طرف بہرحال پلٹانا ہوگا. تیسری کس کی عدت ہے؟ وہ اولاد الاحمال اجلہن ان یضعن حملہن. ایک ایسی عورت کہ جو حاملہ ہے، جس کے یہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، اس کا شوہر اس کو طلاق دے دے تو کیا کہ بھائی 3 پاکیزگی ہے؟ پاکیزگی ہو نہیں سکتی کیونکہ اب یہ حاملہ ہے، یہ نجس نہیں ہونے والی. تو اب اس کی عدت کیا ہے؟
کہا بس جیسے ہی اس کا بچہ دنیا میں آئے گا اس کی عدت ختم ہو جائے گی. تو اب حاملہ عورت کی عدت بعض وقت ایک منٹ ہو سکتی ہے, بعض وقت ایک دن ہو سکتی ہے, بعض وقت ایک مہینے ہو سکتی ہے, اور بعض وقت آٹھ مہینے ہو سکتی ہے, اور بعض وقت آٹھ مہینے پندرہ دن ہو سکتی ہے. یعنی جب بچے کی پیدائش, آج کسی نے اپنی زوجہ کو طلاق دی اور وہ حاملہ تھی پندرہ دن سے یا بیس دن سے حاملہ تھی, تو اب جب تک یہ نو ماہ کامل ہو کے بچہ دنیا میں نہیں آ جاتا یہ عدت میں رہے گی, یہ عورت عدت میں, یعنی جب بچے کی پیدائش ہو جائے گی تب یہ جو ہے وہ اس کا زمانہ گزرے گا. لہٰذا اس پورے پیریڈ میں جب بھی یہ رجوع کرنا چاہے بغیر کسی ثالث کے اور بغیر کسی وکیل کے اور بغیر کسی مولوی کے اور بغیر کسی گواہ کے یہ رجعت کر کے اس کو اپنی بیوی دوبارہ بنا سکتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے تمام امور کو آسان کر دیتا ہے. یہ بار بار تقوی کی دعوت اس سورے میں دی جا رہی ہے, جب بھی کچھ کہا جا رہا ہے تقوی, کیوں؟ تاکہ تم اللہ کے قوانین کو مذاق نہ بناؤ, کچھ بھی کرو اس میں یہ یاد رکھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, جو کچھ کرو یہ یاد رکھو کہ جہنم و جنت ہے, اگر ہم غلط کر رہے ہیں تو سزا ملنے والی ہے, اگر ہم ظلم کر رہے ہیں تو سزا ملنے والی ہے. عام طور پر طلاق میں ظلم بہت زیادہ ہوتا ہے, یہ ایک حقیقت ہے. ذالک امر اللہ انزلہ الیکم, اور یہ وہ حکم ہے جو اللہ کی طرف سے تمہارے اوپر نازل ہوئے ہیں, جتنے بھی حکم بتائے گئے یہ سب اللہ کی طرف سے آئے. ومن یتق اللہ یکفر عنہ سیئاتہ, پھر کہا پھر بھائی, اور جو بھی تقوی اختیار کرتا ہے اللہ کا تو پھر اللہ اس کی برائیوں کو ختم کر دیتا ہے. یہاں پر کہا اس کی جو تفسیر کی گئی ہے, یعنی کہا کہ اگر کوئی گناہ صغیرہ سے بچنے کی کوشش کرتا ہے, اگر کوئی گناہ کبیرہ سے بچنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ کیا کرتا ہے, گناہ صغیرہ کو معاف کر دیتا ہے. اگر کوئی گناہ کبیرہ کو چھوڑتا ہے لیکن کسی وجہ سے گناہ صغیرہ کا ارتکاب ہو جاتا ہے تو اللہ اس کی وجہ سے, کیونکہ گناہ کبیرہ نہیں کرتا لہٰذا وہ گناہ صغیرہ کو معاف کر دیتا ہے. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا, اور اس کے لیے جو ہے وہ بہت عظیم اجر ہے. کس کے لیے؟ جو طلاق کے معاملات میں بھی تقوی اختیار کر رہا ہے, اپنی پوری زندگی میں متقی ہے, حتیٰ طلاق کے معاملات میں بھی یہ ظلم نہیں کر رہا ہے بلکہ متقی اور پرہیزگارانہ طور پر جو طلاق دے رہا ہے اور لے رہا ہے, تو اللہ جو ہے اس کو اجر عظیم دینے والا ہے. اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم, اور جو یہ عدت کا زمانہ ہے اس میں ان کو وہی جگہ رہنے کے لیے دو جس میں تم رہتے ہو, ایسا نہ ہو اپنے کمرے میں اے سی لگا رکھا ہے اور کل تک تو وہ آپ کے ساتھ اے سی میں سوتی تھی لیکن آج آپ نے چونکہ طلاق دے چکے ہیں لہذا آپ نے کمرہ الگ کر دیا, تم کولر میں سو گی اور ہم اے سی میں کیونکہ میں تمہیں طلاق دے چکا ہوں. قرآن کہتا ہے نہیں نہیں, آپ نے طلاق دیا, ابھی طلاق نہیں ہوا تین مہینے تک, یہ رجعت کا زمانہ ہے, ابھی واپس آ سکتے ہیں آپ. لہذا جہاں آپ رہتے ہیں, جس شان سے آپ رہتے ہیں, جس شان سے آپ رہتے ہیں اسی شان سے آپ کو اس کو بھی گھر دینا پڑے گا. من وجدکم ولا تضاروہن لتضیقوا علیہن, اور ان کے اوپر آپ ظلم نہیں کر سکتے, ان کو ایذا رسانی نہیں کر سکتے, ان کو پریشان نہیں کر سکتے کہ اس کی زندگی اس کے لیے مشکل ہو جائے کہ ہم نے اب طلاق دے دیا تین مہینے بعد یہ اپنا گھر چلی جائے گی. لہٰذا اپنے لیے جو ہے وہ دسترخوان سے کھانا لا رہے ہیں اور اس کے لیے جو ہے وہ کریم کے پراٹھے بھی نہیں آ رہے ہیں, تو کہا نہیں یہ نہیں ہونا چاہیے, بالکل ویسے ہی رکھنا ہے جیسے آپ ابھی تک رکھ رہے تھے اور جیسے اب آپ رہ رہے ہیں اگرچہ آپ نے طلاق دے دیا. نہ تو آپ اس کو اپنے مسکن سے باہر نکال سکتے ہیں نہ اس کے کھانے میں کمی کر سکتے ہیں. وَإِن كُنَّ أَوْلَادَ حَمْلٍ فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ, اور ہاں دوسری بات کہ بچے کی پیدائش ہو جائے تو اب چونکہ آپ طلاق دے چکے ہیں تو اب طلاق دینے کے بعد بھی اگر یہ عورت آپ کے بچے کو دودھ پلانے کو راضی ہو جائے تو پھر آپ کو اس کو پیسے دینے ہوں گے. یہ تو عام حالات میں بھی ہے, یہ تو طلاق کا مسئلہ ہے کہ بھائی طلاق ہو گئی ہے وہ ہمارے بچے کی ماں ہے لہذا اب بچے پہ کیوں ظلم ہو, لہذا بچے کو تو دودھ ملنا چاہیے, ماں کا ملے تو بہت اچھی بات, لیکن عورت کہہ رہی ہے کہ نہیں ہم تو پیسے لیں گے کیونکہ طلاق ہو گئی, پہلے تمہارے گھر میں رہتے تھے اب ہم کہاں جائیں گے, کون ہمیں کھلائے گا, لہٰذا ہم اس کو دودھ پلائیں گے دو سال لیکن اس کے بدلے میں مجھے ایک لاکھ روپے چاہیے, تو شریعت کہتی ہے کہ آپ کو دینا ہوگا, یہ تو طلاق کا معاملہ ہے. یوں بھی آپ کے گھر میں رہ کے بھی اگر وہ آپ کے بچے کے دودھ کے پیسے مانگنا چاہے تو وہ مانگ سکتی ہے کیونکہ بچے کا نفقہ باپ پہ واجب ہے ماں پہ واجب نہیں ہے, اور اس نوزاد کا نفقہ ابھی یہ شیر ہے یہ دودھ ہے, لہذا اگر ماں چاہے تو وہ اپنی اجرت طلب کر سکتی ہے اور آپ کو دینا ہوگا. وَإِن كُنَّ أَوْلَادَ حَمْلٍ فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ, تو ایک تو یہ صورت ہے کہ جب وہ حاملہ ہے اس وقت اس کو جو جو ضرورت ہے وہ آپ کو پوری کرنی ہوگی یہاں تک کہ وہ بچہ دنیا میں آ جائے. فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ, اور اگر پھر وہ تمہارے بچے کو دودھ پلانے لگے, فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, تو پھر ان کی اجرت ان کو ادا کی جائے, وہ جو بھی پیسہ مانگے ان کو آپ کو دینا ہوگا. وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ, اور اگر کوئی آپس میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی ہے تو پھر جو ہے وہ ایسا کسی بیچ میں کسی ایک آدمی کو ڈال لو تاکہ وہ تم لوگوں کو اچھا راستہ بتائے, ایک صحیح مشورہ دے, وہ کہے کہ ہم 30 کروڑ روپے لیں گے تمہارے بچے کو دودھ پلانے کے, تو اب کوئی تیسرا آدمی آیا اور سمجھایا کہ صاحب دودھ کی قیمت اتنی نہیں ہوتی, تو یہ بھی ہونا چاہیے کہ بیچ میں جو ہے وہ اچھے لوگ بیچ میں پڑھیں تاکہ ان کے اندر ایک مصالحت ہو جائے, طلاق ہو چکی ہے لیکن بچے کی پرورش پہ اثر نہ پڑے اس لیے مصالحت ہونا چاہیے. وَإِن تَعَاسَرْتُمْ
فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى، لیکن اگر مان لیجئے پھر بھی اس کے باوجود بھی عورت اور آدمی میں آپس میں نہیں کچھ سمجھوتا ہو رہا ہے، تو پھر جو ہے وہ یہ مرد کے اوپر ضروری ہے کہ وہ بچے کے لیے دوسری عورت کا انتظام کرے تاکہ وہ اس کے نفقے کو اس کے لیے جوڑے اور اس کو بہرحال دودھ پلائے تاکہ اس کی تربیت ہو۔ یہ بار بار کہا اس لیے جا رہا ہے تاکہ دو اللہ کے بندوں کی وجہ سے، مرد اور عورت کے آپسی کڑواہٹ کی وجہ سے، تیسرا جو بچہ ابھی دنیا میں آیا ہے اس کی زندگی کے اوپر اثر نہ پڑے۔ لہذا اس کے کھانے کی ذمہ داری، اس کے نفقے کی ذمہ داری باپ پہ ہے۔ بہتر یہ ہے کہ وہ اس کی ماں سے ہی حاصل کرے اور اس کو پیسے دے، لیکن اگر پھر بھی اگر نہیں ہوتے یا سمجھوتا ایسا، تو پھر وہ دوسری عورت کا انتظام کرے تاکہ اس کو نفقہ ملے۔ خدا وند عالم سے دعا ہے کہ ہمارے گھروں پہ کبھی ایسی نوبت نہ آئے۔ محبوب جہاں جہاں شیعان حیدر کرار موجود ہیں ان کی جان مال عزت آبرو ناموس کی حفاظت فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عنایت فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عنایت فرما، جو مریض ہیں ان کو صحت یاب فرما، اور دعاؤں میں سب سے بڑی دعا کہ وارث قرآن وارث اسلام امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو اس لائق بنا دے کہ ہم ان کے انصار میں شامل ہو سکیں۔ بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔